बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्यों ना मैं आज आपको एक ऐसा अमल बताऊं जिसकी मदद से आप अपनी यूट्यूब चैनल को बहुत जल्दी और बहुत अच्छे से ग्रो कर सकते हैं। ना ही सिर्फ यूट्यूब चैनल को, अगर आप किसी भी किस्म का कोई भी ऑनलाइन काम करते हैं तो उसमें आप बेहद तरक्की पाएंगे। चाहे वो फ्रीलांसिंग से रिलेटेड हो, चाहे वो एडवर्टाइजमेंट से रिलेटेड हो, चाहे वो किसी भी किस्म का ऑनलाइन काम हो, उसमें आपको बेइंतहा और बहुत जल्द तरक्की मिलेगी। अगर आप इस अमल की बात करते हैं तो बेशक इस अमल को मैंने बहुत अरसा खुद आजमाया है और बेहद तरक्की पाई है। आप यकीन जानिए, इस अमल की बरकत से आपके चैनल्स, यूट्यूब चैनल्स हो या कोई भी आपका ऑनलाइन काम हो, इस तरह ग्रो करता है कि हर जगह पे सिर्फ और सिर्फ आप ही की चर्चे होते हैं। हर कोई आपको देखना चाहता है, आपको सुनना चाहता है। आप अपनी ऑडियंस के साथ, अल्लाह ताला मखलूक के दिल में, आपके ऑडियंस के दिल में आपकी इज़्ज़त बना देते हैं और आपके रिज़्क़ के दरवाज़े इस तरह खोल देते हैं कि आप यकीन जानें, अगर मैं ये कहूँ ना कि आप पे डॉलर्स की बारिश होती है तो वो भी सच है। बेइंतहा कामयाबी का वजीफ़ा है ये। अगर आप आज के वजीफ़े को करेंगे तो इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा हासिल होगा। और मुझे यकीन है हमारी बाकी वीडियोस की तरह जैसे आप खुश होते हैं, जैसे हमारे बाकी अमल आपके लिए काम करते हैं, ये अमल भी आपके लिए बहुत असर वाला साबित होगा, क्योंकि इसको मैंने खुद आजमाया है। बढ़ते हम हमारे आज के अमल की तरफ। अमल के लिए इजाज़त ज़रूरी है। इजाज़त के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में आमीन लिख दें, आपको इजाज़त मिल जाएगी। आज के अमल की तरफ बढ़ने से पहले हम आपको अमल से रिलेटेड कुछ सच्चे वाक़ये सुनाएंगे, कुछ सच्ची कारगुजारियाँ सुनाएंगे, जिसमें से एक मेरी भी है। सबसे पहले मैं आपसे अपनी दोस्त की कहानी शेयर करूंगी। मेरी दोस्त ने अभी रिसेंटली ही ग्रेजुएशन की थी और ये घर के हालात ऐसे थे कि उसको अपनी ही पॉकेट मनी के लिए और साथ साथ अपने घर को भी देखने के लिए जॉब करनी पड़ रही थी। यानी कि ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के साथ ही उसने टीचिंग करनी स्टार्ट कर दी, लेकिन एज़ यूजुअल प्राइवेट स्कूल में टीचिंग और पे बहुत ज़्यादा कम थी। 7,000 उसकी पे थी और घर में रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी थी, अपना भी खर्चा उठाना था, ग्रेजुएशन से आगे पढ़ना भी था। वो मास्टर्स करना चाहती थी पर कैसे उसको कुछ समझ नहीं आ रही थी। उसने ऑनलाइन काम स्टार्ट किया। स्टार्टिंग में तो उसको कुछ समझ ही नहीं आ रही थी। 8-9 महीने लगी रही, कोई भी फ़ायदा हासिल नहीं हुआ। यहाँ तक कि उसने पेड कोर्सेज़ किए जिसका उसे थोड़ा बहुत फ़ायदा तो हुआ, लेकिन उस तरह उसके रिस्क में इजाफा नहीं हो पा रहा था। उसको उस तरह वो ग्रोथ नहीं मिल रही थी जो उसको चाहिए थी अपनी लाइफ में। उसका गोल नहीं अचीव हो रहा था। उसने ये अमल किया। अब यकीन जाने, जो मेरी दोस्त महीने में एक सेल क्लोज कर पाती थी ऑनलाइन, या एक प्रोजेक्ट उसको मिलता था ऑनलाइन, या 1.5 महीने में एक प्रोजेक्ट उसको अगर ऑनलाइन मिलता था, इस वजीफे की बरकत से कुछ ही दिन में सच में उसको एक दिन में 2-2, 3-3 प्रोजेक्ट मिलना स्टार्ट हो गए। जो मेरी दोस्त मंथली ऑनलाइन 20 से 25 हज़ार कमा पा रही थी और टीचिंग अलहदा से कर रही थी, वही मेरी दोस्त माशाल्लाह आज ऑनलाइन 3.5 लाख आसानी से कमा लेती है। 1.5 लाख से 3.5 लाख के दरमियान वो आसानी से कमा लेती है। अगर मैं अपनी बात करती हूँ यहाँ पे, तो मैं भी ऑनलाइन बहुत काम कर रही थी, लेकिन कोई भी ऐसा मुझे फ़ायदा नहीं हो पा रहा था। वही हाल था कि माहाना 15,000 20,000 पर मुश्किल, इससे ज़्यादा नहीं। और जब और प्लेटफॉर्म पे गए, वहाँ पे भी काम नहीं हो पा रहा था। फिर यूट्यूब पे आए, चैनल बनाया। चैनल बनाने के साथ साथ अल्लाह ताला का ये वजीफ़ा करना शुरू किया। अब यकीन जाने, कुछ ही दिनों में शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारे चैनल ने ग्रोथ पकड़ी और माशाल्लाह ऐसी ग्रोथ पकड़ी कि कुछ ही महीनों में माशाल्लाह हमारे टारगेटेड सब्सक्राइबर्स भी कंप्लीट हुए और वॉच टाइम अभी कंप्लीट हो रहा है। इस चैनल के अलावा हमारे और भी यूट्यूब चैनल्स थे। माशाल्लाह हमारी टीम उन चैनल्स को रन कर रही है और वो चैनल्स भी बहुत अच्छे तरीके से ग्रो कर रहे हैं और करेंगे इंशाअल्लाह ताला इस वजीफ़े की बरकत से। अगर आप चाहते हैं
کہ آپ آن لائن بے انتہا کما سکیں۔ کیا آپ جانتے ہیں جس طرح کا دور ہے، جس طرح کی مشکلیں ہیں، صرف ایک بندے کا کمانا گزارا نہیں کر پائے گا۔ مطلب کہ گھر میں ایک سربراہ ہے، چاہے وہ آپ کے فادر ہوں، چاہے آپ کے بھائی ہوں یا ہسبینڈ ہو، اگر ایک بندہ کما رہا ہے اور کھانے والے 6 7 8 لوگ ہیں تو اس کمائی سے آپ صرف کھانا پینا ہی پورا کر سکتے ہیں اور اپنی خواہشات نہیں۔ اپنی خواہشات پوری کرنے کے لیے آپ کو بھی کھڑا ہونا پڑے گا اپنے قدموں پہ۔ آپ یقین جانیں، آپ ایک قدم بڑھائیں، اللہ پاک آپ کے راستے کھولے گا۔ میں حیران ہوتی ہوں ان لوگوں پہ جو یہ سوچتے ہیں کہ ہم کچھ کر نہیں سکتے، ہم پڑھے لکھے نہیں ہیں، ہمارے پاس تعلیم نہیں ہے، ڈگریاں نہیں ہیں۔ ڈگریاں اور تعلیم نہیں ہے تو کیا ہوا؟ آج کل کا جو دور ہے، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ کو تعلیم حاصل نہیں کرنی چاہیے، آپ کو تعلیم ضرور حاصل کرنی چاہیے، آپ کی پہچان ہے تعلیم، آپ کو ایجوکیٹ کرتی ہے، آپ کو معاشرے میں اٹھنے بیٹھنے کی تمیز سکھاتی ہے۔ لیکن اگر کسی کے پاس تعلیم نہیں ہے تو وہ مایوس ہو کے بالکل بھی نہ بیٹھیں کہ آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ جیسا آج کا دور ہے، آپ سب برابر ہو سکتے ہو، ان سب کے برابر ہو سکتے ہو جو پڑھے لکھے ہیں۔ سوشل میڈیا کے دور کو اگر آپ سوشل میڈیا کو اچھے اور پازیٹیو طریقے سے استعمال کریں، نیک طریقے سے استعمال کریں، بے حیائی اور بدکاریاں پھیلانے کے بجائے نیک بات کو پھیلائیں، اللہ کے پیغام کو پھیلائیں، اللہ کی بات کو پھیلائیں، تو اللہ پاک آپ کی بے انتہا مدد خود کرتے ہیں۔ آپ یقین جانیں، اس عمل سے بہت سارے لوگوں کو فائدہ ہوا، مجھے بھی فائدہ ہوا۔ بڑھتے ہیں ہم ہمارے آج کے عمل کی طرف۔ طریقہ غور سے ملاحظہ فرمائیے گا۔ اس وظیفے کے لیے سب سے پہلے ایک چیز ضروری ہے کہ آپ نے 5 وقت کی نماز پڑھنے کی پوری کوشش کرنی ہے۔ میں یہ آپ کو ہر ویڈیو میں کہتی ہوں میرے بہن بھائیو، 5 وقت کی نماز پڑھنے کی پوری کوشش کیا کریں۔ اگر کوئی قضا ہوتی بھی ہے تو اس کو قضا میں پڑھ لیں، لیکن چھوڑیں مت۔ نماز ہمارے لیے بہت ضروری ہے، چاہے وہ دنیا کی مشکلات حل کرنے کے لیے ہوں یا آخرت کی منزلیں آسان کرنے کے لیے۔ نماز سے بڑھ کے آپ کو کوئی دوست نہیں مل سکتا جو اللہ کے قریب آپ کو کرے، تو اس سے بڑھ کے کیا خوبصورتی ہو سکتی ہے نماز کی۔ کسی بھی نماز کے بعد آپ نے اللہ پاک کی پاک کلام پڑھنے ہیں، اور نیت آپ نے یہی رکھنی ہے۔ اگر آپ کا یوٹیوب چینل ہے تو یوٹیوب چینل کو گرو کرنے کی نیت رکھنی ہے، اور اگر آپ کا کوئی بھی آن لائن ورک ہے تو اس کو گرو کرنے کی نیت رکھنی ہے، اور انشاءاللہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ کوشش کریں کہ فجر کی نماز کے بعد 11 مرتبہ آپ نے درود شریف پڑھنا، اور اس کے ساتھ آپ نے 40 ٹائمز یعنی 40 مرتبہ سورہ اذا جاء نصر اللہ پڑھنی ہے، 40 مرتبہ، اور اس کے ساتھ آخر میں پھر آپ نے 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ اور آپ نے اللہ تعالیٰ سے دونوں ہاتھ اٹھا کے اپنی رزق کی اضافے کے لیے دعا کرنی ہے۔ اپنی دعا کرنی ہے، اے اللہ میرے رزق کھول دے، میرا ہاتھوں کا رزق کھول دے۔ جو بھی نیت ہے آپ کے، اپنی چینل کے لیے ہے یا آن لائن کام کے لیے ہے، وہ نیت ذہن میں رکھ کے اپنے رزق میں بے انتہا اضافے کا تصور کر کے اللہ تعالیٰ سے گر گرا کے دعا کرنی ہے۔ اور یہی عمل آپ نے عشاء کی نماز یا مغرب کی نماز کے ساتھ دہرانا ہے۔ میرے وہ بہن بھائی جو نماز نہیں پڑھ پاتے، سب سے پہلی تاکید ان کو یہی ہے کہ آپ نے نماز پڑھنے کی پوری کوشش کرنی ہے۔ اگر پھر بھی آپ کے لیے نماز پڑھنا مشکل ہے تو آپ جیسے ہی اٹھتے ہیں ویسے ہی اٹھتے وقت آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ 11 بار درود شریف اول آخر اور بیچ میں یہ سورت 40 مرتبہ پڑھنی ہے، اور سونے سے پہلے بھی آپ نے اسی عمل کو دہرا لینا ہے۔ اور چلتے پھرتے پورا دن آپ نے ایک چھوٹی سی خوبصورت سی آیت کو پڑھنا ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ چلتے پھرتے آپ نے اس چیز کا ورد کرنا ہے، اس آیت کا ورد کرنا ہے۔ آپ یقین جانیں یہ عمل آپ کے لیے نوٹ چھاپنے والی مشین کی طرح کام کرتا ہے۔ پورے یقین کے ساتھ، یقین کامل کے ساتھ آپ یہ عمل کریں، انشاءاللہ اس طرح نوٹ چھپیں گے آپ کی زندگی میں کہ آپ خود حیران و پریشان رہ جائیں گے کہ یہ عمل اتنا پاورفل ہے۔ اور جیسے یہ عمل آپ کے لیے کام کرے گا، آپ نے واپس آ کے ہماری ویڈیو کے نیچے لازمی اپنا ایکسپیرینس شیئر کرنا ہے، کیونکہ مجھے یقین ہے اگر یہ وظیفہ میرے لیے کام کیا تو آپ کے لیے بھی ضرور کام کرے گا۔ ہماری ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے اور آپ ہماری فیملی کا حصہ بن جائیں۔ شکریہ۔